السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: أنا أذنك أنا أبواب الخير. قمت بنا يا رسول الله. قال: الصوم جنة. صحيح الترغيب والترهيب، كتاب الصوم، حديث نمبر 983. ساتھیو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بھنائی کے دروازوں کی طرف اشارہ کیا ہے، اور وہ بھنائی کا دروازہ ہے کیا؟ وہ ہے روزہ. یعنی روزہ جو ہے یہ بھنائیوں کا، اچھائیوں کا دروازہ ہے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا: اے معاذ، کیا میں تمہیں بھنائی کا دروازہ نہ بتا دوں؟ تو آپ فرماتے ہیں: میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں نہیں بتائی ہے؟ تو آپ نے فرمایا: الصوم جنۃ، روزہ جنت ہے. یعنی یہ روزہ جو ہے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، گویا کہ یہ بھلائی کا دروازہ ہے. اس دروازے سے اچھائیاں ہی اچھائیاں انسان کے پاس آتی ہیں، اور صدقہ گناہوں کو اس طرح سے مٹا دیتا ہے جیسے آگ، جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ روزہ جو ہے یہ بھلائیوں کا ایک بہترین دروازہ ہے، جس کے رکھنے کی وجہ سے انسان کے پاس اچھائیاں ہی اچھائیاں آتی ہیں، اور انسان کے گناہ مٹ جاتے ہیں، معاف ہو جاتے ہیں. اور صدقہ خیرات جو ہے گناہوں کو انسان سے اس طرح سے مٹا دیتا ہے جیسا کہ پانی آگ کو بجھا دیتا ہے. پروردگار سے ہم دعا کرتے ہیں وہ ہمیں صحیح معنی میں کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.